وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتظرين ولعن الله على آدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نعود اليوم مظهر تجد هوانا لك في النوايا كل هم وغم سيد جلي بيالي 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 صلى اللهم صل على محمد وآل محمد. رب پروردگار عالم بانیاں نے مجلس کی تمام حاجات پوری فرمائی. آمین ضرور کہنا. امام حسین بادشاہ آنکھ کھولنا بیٹا. امام حسین بادشاہ عزاداروں کی حفاظت فرما. ماؤں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت. جہاں جہاں ذکر مظلوم ہو رہا ہے وہ مکان کو مکین تا قیام قیامت آباد. کائنات کا اللہ بادشاہ حسین کے عزاداروں کی حفاظت فرما. مالک میرے دیش کی حفاظت فرما. پروردگار امت مسلمہ کو کرونا وائرس کے عذاب سے محفوظ. مالک اس ملک کی معیشت بہتر. ضرور امین کہنا پروردگار پاک آرمی کو ہر محاذ پہ کامیاب. عالی مرتبت عزت مآب جناب ملک علی عباس علی صاحب کے دوستوں بھائیوں عزیزوں بچوں پردے داروں کی نوکری چونیاں کے تمام احباب جو اس کاروان کا حصہ ہیں مالکن سب کی حاضری. سیالکوٹ شیخوپورہ فیصل آباد جہاں جہاں تک کے آپ اب بھی میرے سامنے موجود ہیں اکاڑا رینالا پتو کی یہ توری قریب ہے مالک سب کی نوکری قبول فرما. جن بزرگوں کے سارے سارے کے لیے مجلس ہو رہی ہے ملک علی افضل بھی مرحوم ان کے والد مرحوم بزرگوار قبلہ محمد علی گوہر مرحوم والد مقامہ اور پوری دنیا سے جتنے عزادار چلے گئے ہیں مالک سب کو اس اجر میں شریک فرما. بابا منصف شاہ جی اور وہ سارا ان کا قبیلہ ان کے بچے جو شریک کاروان رہتے ہیں مالک سب کو عزت عطا. جس جس مومن کی جو دعا پورے ملک میں میرے ذمہ ہے شہزادی سب کی دعائیں قبول فرمائے. منت کر رہا ہوں آمین کہنا میرے اللہ عزادار گھروں کی بیٹیوں کے نصیب بچے. عزادار گھروں میں جو بچے جو اولاد ہیں عام سمیت سب کو وارث عطا. اشواش حیدر کو وارث عطا. ڈاکٹر سجاد کو وارث عطا. دن بھر ذکر حسین ہوا ہے اس کے وسیلے سے دعا مانگ رہے ہیں مالک آن کو وارث عطا. آن کا صدقہ آن کو وارث عطا. ندیم سے لے کے آخری عزیز تک علی محسن سارے وہ بچے جو بانیان کی حیثیت سے سارا سال محنت کرتے ہیں مالک سب کو اس کا اجر عطا. میرے اللہ اس ذکر کی عزت کا صدقہ ہم گنہگاروں کو آخری بادشاہ کی زیارت نصیب. یہ دو بھائیوں نے بھری دو پہر میں کہانی یہ صبح ازل چھیڑ دی. آپ جیے آپ سب جگہ تو ہے آپ کیوں پیچھے بیٹھے بابا جی تو چلو انہوں نے منسا بھی ہے بھی ہو اچھا بیٹھے تو سے ہی تو سے بیٹھے کیا منسا کو استعمال ہو. یہ دو بھائیوں نے ہری دو پہر میں مصرے میں نے پڑھے ہیں لاہور کے کسی جشن میں کسی ماسی نے مجھے دو تین دن پہلے سے کہا ہے کہ جی آپ نے وہ مصرے لاہور فلاں جشن میں پڑھے ہیں تو وہ ضرور سنائے مصرے غزیر کے ہیں اگر آپ وہاں تک پہنچیں تو. یہ دو بھائیوں نے روا جی توجہ کرنی بادشاہ جی دعا کرنی ہری دو پہر میں کہانی یہ صبح ازل چھیڑ دی. سنو مصطفیٰ ہاتھ پر مرتضیٰ نے عجب مرضی لم یزل چھیڑ دی. اللہ کرے کیا بات کہنے والی زبان سلامت رہے یہاں اونچے رہے جتنا چاہو اتنا تھوڑا پڑ دے گا جیسے آپ سے منہ ہوگا
بالکل کوئی ڈاکٹر نہیں بنوانی بی بی آپ کے اندر گھڑی اتار دیں ذرا گھڑی اتار دیں میں اپنی گھڑی پہ یہ بات پچھلے باری بھی تسی انجی آکھیا سی پھر میں ہی لگا گھڑی نہیں لگی یہ دو بھائی ہیں میری تو نہ دی گل ہے یہ دو بھائیوں نے بھری دوپہر میں کہانی یہ صبح ادل چھیڑ دی بیٹا ایک لفظ ہے مقطع شاعری میں جہاں بات قطع کی جائے گا اسے کہتے ہیں مقطع اکثر اس میں شاعر کا نام بھی ہوتا ہے ایک ہوتا ہے مطلع جہاں سے بات شروع کی جائے مطلع جائے طلوع کو کہتے ہیں اور مقطع جائے قطع کو کہتے ہیں اسی کو ظرف زمان بھی کہتے ہیں اسی کو ظرف مکان بھی کہتے ہیں طلوع ہونے کی جگہ بھی مطلع ہے طلوع ہونے کا وقت بھی مطلع ہے ختم کرنے کا وقت بھی مقطع ہے ختم کرنے کی جگہ بھی مقطع ہے میں ایک ہی مصرے میں ایک مقطع پڑھ رہا ہوں ایک مطلع پڑھ رہا ہوں اور پڑھ چونیاں میں رہا ہوں مولا کا واسطہ انہیں شعر سمجھ آتا ہے وہ بولنا میں نے کہا یہ دو بھائیوں نے بھری دوپہر میں کہانی یہ صبح ادل چھیڑی ہے سنو مصطفیٰ ہاتھ پر مرتضیٰ نے عجب مرضی لم یدل چھیڑی ہے غدیر تک جانا پڑے گا 18 ذی تک پہنچو گے تو شعر سمجھ آئے گا یہ پالان کی عرش قامت جبیر پر دبستان حیرت کی تنزیل سمجھو رسالت کا مقطع امامت کا مطلع خدا نے انوکھی غزل چھیڑی میری شہزادی جی بڑی مہربانی مکتے مطلع کتاب کا شکریہ یہ پالان کی عرش قامت زمین پر مہربانی یہ پالان کی عرش قامت زمین پر دبستان حیرت کی تنزیل دیکھو رسالت کا مقطع امامت کا مطلع ہو گیا پھر پڑھ دینا لکھ لیے نا اچھا جی میرے کو لے لینا نالے میں سگنیچر کر دینا فوٹوگراف ہو جانا چلو تیری مرضی ڈاکٹر ایک اتریا یہ ممبر کے اتر کسی آخر جی آٹوگراف تو لوگوں نے کہا یار میں جلدی نکلے ہیں گھر ہے رسالت کا مقطع یہ پالان کی عرش قامت زمین پر دبستان حیرت کی تنزیل سمجھو رسالت کا مقطع امامت کا مطلع اللہ تجھے عزت دے یا کتنے مشکل مسئلے پہ بولے ہو یہ سبحان اللہ کہنے والی زبان چلو اگر سبحان اللہ بلال بھائی تو آؤ پھر چار میں سے اور پڑھ دیتے ہیں ایمان باندھنے پہ تلے ہیں وہ مصطفیٰ تھوڑی دیر تو مہربانی کرو نا یار بڑا بندہ گال نہیں کر سکتا وہ کی کرے وہ کتنے جاتے جا ہاں ایمان بانٹنے پہ ایمان بانٹنے پہ مجلس میں دال لینے کے لیے حلالی حلالی کرنا ضروری ہو گیا ایمان بانٹنے پہ تو لے ہے وہ مصطفیٰ تو وہ مصطفیٰ مصطفیٰ کا تصریہ پڑھا ہوں ایمان بانٹنے پہ تو لے ہے وہ مصطفیٰ توحید کا گرم بھی ہے دونوں کے ساتھ میں تیرے میرے درمیان علی ضامر ہو گیا تو ہاتھ رکھ منہ پہ ہاتھ ہٹ گیا تو آگے بڑھوں ورنہ میں ہٹ گیا ایمان بانٹنے پہ تو لے ہے وہ مصطفیٰ توحید کا کرم بھی ہے دونوں کے ساتھ میں تنہا علی کے ہاتھ کو تنہا نہ جاننا پارا امامتیں ہیں محمد کے ہاتھ بولو ہائے دری
علی مالک نے آپ کو اور عزتیں عطا فرمائی سوائے کہ میں حسین کے کیسا ہوا ہے کام یہ ان کا غدی ہے اللہ واہ واہ آجو آؤ انجیو مولا جھولی آباد کرے مولا وارث عطا فرمائے بسم اللہ کرے اولی کون کا کون بیٹا کیا ہے نیکی ہندی زبان کیسا ہوا ہے کام یہ کون کا غدیر میں پورا ہوا ہے مرحلہ کون کا غدیر دیو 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 پتوا لیا واللہ جتنا تو اکھے گا میں اتنا پڑھ دے کیسا ہوا ہے کام یہ کون کا غدیر میں کیسا ہوا ہے کون کا غدیر میں پورا ہوا ہے مرحلہ کون کا غدیر میں 14 کا واسطہ کافی ادا کر کے مجھے دکھی نہ کرنا پورا ہوا ہے مرحلہ کون کا غدیر میں کب سے ہی جن کی تخت رسالت پہ تھی نظر الٹ کے رہ گیا ان کا غدیر غدیر کا مطلب یہ ہاتھ اٹھانا ہے یار محمد علی کا ہاتھ اٹھاتا ہے دعا پھر دھر دھر خدا کرے آپ کے ہاتھ سے بلکہ بہت شکریہ بہت مہربانی منا کے مجھے آج کی اس مجلس میں دو پڑھنی ہے ایک اپنی مرضی سے ایک بانیان کی مرضی سے گھڑی میں لکھیں گے تم کیوں لکھی یعنی اچھا بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی ایک مجھے تعمیل حکم منقبت پڑھنی ہے بادشاہ عباس کی بار بار جب سے آئے ہوں تب سے بار بار ملک صاحب حکم ہے اس کی تعمیل کرنی ہے اور ایک مجھے اپنی مرضی سے نیا سلام آپ کو چھوٹے شہزادے کی بار بار آپ کو سنانا ہے اس کے لیے مجھے تھوڑا سا تعاون چاہیے پڑھنا میں 30-35 منٹ زیادہ زیادہ چاہتا ہوں اس میں سے 5-6 منٹ پڑھ گیا ہوں میں 10 منٹ میں 10 شعر پڑھ دیتا ہوں آپ ایک ایک سیکنڈ میں میرے ساتھ دیں تھوڑا سا بولتے ہیں تھوڑی سی دعا کر دیں آ کہیں کہیں 10 طرح سے ماورا عباس ہے کیا کہنے اللہ کرے ہم چہرہ خدا کرے چہرے سلامت رہن او غازی دا صدقہ ایتھوں خالی کو نہ جا اچھا ہی پتر ذرا اچھا ہی خیر ہے کونی ٹھنڈ بکلے جو ہاتھ کٹو بار خیر ہوئی جی جی وہ آ گئی یہ ہے آ گئی یہ سنس یہ عقل یہ شعور یہ ادراک یہ عرفان اسے کہتے ہیں آ گئی 10 طرح 10 ہاتھ رس رسائی 10 طرح جہاں ہاتھ پہنچ جائے ماورا بالا تک میں کہہ رہا ہوں آگے ہی کی 10 طرح سے ماورا عباس ہے شوکت رضا سے نہیں پوچھنا عباس کیا باو منصب شاہ جی سے مروت گوہر سے ملک علی عباس سے نہیں پوچھنا کہ عباس کیا ہے تین غازی دا واسطہ ہاتھ کھول ایک واری خیر ہوئی کہ میں ذمہ دار تین پیار پیار کھول دے خیر ہوئی کچھ بھی نہیں ہوتا میں دامن گل سمجھ آ رہی ہے ماورا عباس ہے ایک ہی شخصیت ہے میرے محترم بزرگ اللہ کی اس کائنات میں بابا جی میں اس تو بات رات منگا تو گزرے ماں نوکری کوٹی کرتے ہیں میری زندگی گزر گئی ہے میں ایک گل کی دات تھوڑے کو منگوا تو دات بھی نہیں دعا چاہیے بس ایک ہی شخصیت ہے جسے پتا ہے عباس کون ہے آگے ہی کہیں کس طرح سے تحیل میں کہہ رہا ہوں ماورا عباس ہے بس دل بنت نبی سے پوچھ کیا عباس بلند کر کے
نعرہ حیدری ہے آپ کو تکلیف دینے والی بات لیکن اس کیفیت میں اگر ایک شیر آپ کھڑے ہوتے اور سنیں تو میرا جی چاہ رہا اگر برا نہ لگے تو ماں بنا آپ پاس ہے بس دلے پنتے نبی سے پوچھ کے آپ پاس ہے میرے بھائی رش آیا کبریا کو بھی میں نے اب پاس ہر پر جب علی نے یہ کہا مشکل خدا بسم اللہ آگہی کی دسترس سے ماورا پاس ہے آگہی کی میں جو کسی براستے کو سوچنا جاؤں تو سا میری نہیں منی نا آگہی کی لورو را پچھے نے میں کہ پتو جائے جے کسور نہ جائے آگہی کی دسترس سے ماورا پاس ہے بس دلے بنت نبی سے پوچھ کیا رشک آیا کبریا کو بھی میرے اب پاس پاس صدقے توڑے ہتھوں کو صدقے جا جب علی نے یہ کہا شیر بڑی دل کا کرتا ہے مینو آپ کو پتا کہ شیر اکھا تیری بسم اللہ جی کا سمے جڑا تیری خوشامت کرے ہوگی نسل نہیں تبرا شیر سنیے تو چنگئی شیر اکھا ذکر حسین گوا بنا کے پیا کھنا جی سچ تو کم از کم بھی بھائی مجز دی موجودگی میں شیر پڑھیا تے میں فلم ہو گئی ایک بندہ بولے میں تعمیر آ گیا خود ابو طالب ہوں یا فضا ہو یا اصغر کی ماں ماں خود ابو طالب ہو یا فضا ہو یا اصغر کی ماں ماں با وفاؤں نے کہا ہے با وفا کتنی باری حکم کرو خود ابو طالب ہو یا فضا ہو یا اصغر کی ماں صدقے ہو کہ انہیں تیرے سنوں گا خود ابو طالب ہو یا فضا ہو یا صدقے اصغر کی ماں با وفاؤں نے کہا ہے ہزاروں سال کی وہ نظر باتوں میں پھول رہے پتر جیون توڑے نسل جیون توڑی با وفاؤں نے کہا ہے فون آخی جانا ہوئے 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 با وفاؤں نے کہا اچھا جا پتہ کر لو نارا جن واری میں داد دیتی ہے فون نو آخیا تو ہوئے ہوئے با وفاؤں نے کہا با وفاؤں نے کہا مزاج نہ خدا ہے دوسرا نہ دوسرا جی ہاں جمع چھا جی بسم اللہ صحیح جی وہ اب اچھے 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 ہری مکنے جو چادرے جو ہاتھ باہر کٹ کے بولو ہے ہری مالک اس کا جی بہت نوکر جو پتر جو اثر کرتا ہے یہ بڑھ کر لہو نسلوں میں سفر کرتا ہے میں تو پرچم کو سناتا ہوں مصیبت اپنی میں تو پرچم کو سناتا ہوں مصیبت اپنی نہ جانے کو نہ باس کو خبر اسے مسلم علی و مصطفیٰ کہتے ہیں
اسے مثل علی و مصطفیٰ حساس کہتے ہیں اسی کو غیرت کرار کا آغاز کہتے ہیں جو قابض ہو کے دریا پر پیاسا ہی پلٹ جائے وفاداروں کی دنیا میں یوسف دے ویراں دا کریا ہویا ہے پھرا چنگا ہوے گا کھول کے دونوں بازو بلند کر کے نعرہ حیدری دعا کے لیے کہہ رہے ہیں مالک ان کے والدین کو شفا کلی عطا علی مرحوم عزت معاف واجب احترام ایک معروف نام ذکر مظلوم کی دنیا کا ازائی جہان کا روشن شمس قربان بھائی تشریف لے آئے قدر دی محبت دا آکاس بن گئے تو سکھیاں کو لینا ہے علماء بن گئے ہے تو یوسف دے ویراں دا ڈریا ہویا ہے میرا چنگا ہوئے تا جس بندے نو ملک صاحب ہے پر اور پاس کا مطلب بھی نہیں آتا پھر وہ شوکت کو تو نہیں دے سکتا نہ ایک کہیں تو دردن نہ زیراں دا کھارے بہادر جنگاور دلیراں دا کھارے بہادر جگاور دلیراں دا گھر اے او حیدر دے سینے تے عباس لے پے پے اجامی نے سمجھا اے شیراں دا گھر مشکل کشا عباس با وفاؤں نے کہا ہے با وفا میں اس کے دو شعر اور کم کرتا ہوں تاکہ میں مولانا نصر والی منقبت پڑھ لوں اور ممبر اپنے سے بہتر پڑھنے والوں کے حوالے کر با وفاؤں نے کہا ہے با وفا عباس کے شعر سنیا جی تے اتھوں دعا کریا جی ہے بڑا مشکل بنا ہاتھوں کے لنگر بانٹنا
جی قرآن کی قسم ہے گل ہی مک گئی ہے ہاں ہاں جواب بھی بندے نہیں ہے میرے تو میں کی کراں ہے بڑا مشکل ہے بڑا ندیم پھر کا یار ہے بڑا مشکل بنا ہاتھوں کے لنگر بانٹنا چالیس سال کے مطالعے کی قسم ہے یا خدا اس امر پر قادر ہے یا شیر بڑے کہتے ہیں کہہ جی کافی نے کیا کہنا یا خدا اس امر پر قادر ہے یا بھائی جب تک میں کافیہ نہیں بولوں گا نا رتیف نہیں آئے گی عربی لینگویج میں جو بار بار پلٹ کے آئے اسے رتیف کہتے ہیں جو بدلتا رہے اسے کافیہ کہتے ہیں کافیہ ہے ماورا مشکل کشا با وفا یا جب تک کافیہ نہیں پڑھوں گا رتیف نہیں آئے گی جب تک رتیف نہیں آئے گی شعر سمجھ نہیں آئے گا میرے قلم کی انگلی پکڑ کے اگر کوئی بندہ میرے ساتھ دوڑنا شروع کر دے تب کہیں جا کے جواب دے گا ماورا پاس ہے کیا پاس ہے با وفا پاس ہے مشکل کشا اب پاس ہے سناؤں شعر شے سے الفت شے یعنی شبیر شے سے الفت اور عداوت کا سلا سمجھا ہے تو ہر مورخ مانتا ہے شمر تھا اب پاس ہے ہر مورخ مانتا ہے شمر تھا کی حکم کیتا جو نے کہا میں نہیں دسو نہیں تے کوئی نہیں وہ کچھ میں نے اور کچھ پوچھا تھا کہ آپ کے پیچھے کون آگے بیٹھا ہے قربان صاحب ہے میرے پیچھے لوہا پڑھیں گے لوہے کی دنیا کا بڑا معتبر نام ہے نوحہ پڑھیں گے مولا انہیں نظر بد سے محفوظ درود پڑھ دے مل کے بلند علی اسرے کا وعدہ تھا علی اعلیٰ سے مقتل میں جسے علی اسرے علی اعلیٰ کا مانا آتا ہے اور وہ رات اس وقت سے سنگی میں بیٹھ بھی گیا ہے اور اس نے سر ہلایا تو دکھ بھی ہوا نا زبان بھی ہے ہاتھ بھی ہے زبان سے بولتا رہا ہوں میں چل اچھا میرے سامنے بیٹھے ہو اور سر ہلا دیا ہے علی اصغر کا وعدہ تھا علی اعلیٰ سے مقتل میں اسارے موت کو ہی زندگی کی بھیک کر دوں گا کم از کم اس خاندان کے کسی بچے سے بھی میں توقع نہیں کرتا کہ وہ اچھے مصرے کی دان دے علی اصغر کا وعدہ تھا علی اعلیٰ سے مقتل میں اسارے موت کو ہی زندگی کی بھیک کر دوں گا سوئے میدان نکلا ہی یہ طے کر کے وہ خیموں سے میں ہنس ہنس کے ہی قاتل کی طبیعت اچھی کر تیری کیا بات ہے میرا پتر جی ہے جی غازی استان نے اللہ کرے ہر ہر یہ اوکھی گل تو بولن والے ہو پتر جی ہن تو اللہ اللہ میں ہنس ہنس کے ہی میں ہنس ہنس کے ہی قاتل کی طبیعت ٹھیک کر دوں گا میں ہنس ہنس کے ہی تھوڑا سا فضائل پڑھیں پڑھیں تھوڑا سا فضائل جو لوگ خود کو ڈھیر سمجھتے تھے دشر میں اصغر نے مسکرا کے انہیں ڈھیر کر دیا جن دو باری ڈھیر سمجھ آیا ہو تو بولے جو لوگ خود کو ڈھیر سمجھتے ایک ہی لفظ کو دو بار استعمال کرنا کیا بات بی بی آپ دونوں مہینوں میں واہ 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 واہ
چلو اگر اتنی توجہ ہے سرکار آپ کی تو پھر میں ان چوتھے مصرے میں ایک لفظ پھر دو بار استعمال کر رہا ہوں زیر زبر کے فرق سے معنی بدلتا ہوں اور آپ کو اصغر بادشاہ کا واسطہ اتنی قیمت دینی جتنی بنتی ہے جو لوگ خود کو ڈھیر تھے مسکرا کے انہیں ڈھیر کر دیا حد کی ہے تربیت کے ہنر کی رب آپ نے شیریں دہن کو شیر سے ہی چھیڑا تربیت کے ہنر کی رب آپ نے کون جی ہو میرا حد کی ہے تربیت کے ہنر کی رب آپ نے شیر نہن کو شیر سے ہی شیر باتیں مشکل ہیں آپ جس معیار کے دانت دے رہے ہیں کتنے والے ناراض ہو رہے ہیں اچھا اچھا جو لوگ خود کو ڈھیر سمجھتے تھے درشن اصغر نے مسکرا کے انہیں ڈھیر کر دیا شاباش حد کی ہے پرورش کے ہنر کی رباب نے کتنی کتابیں چاہیے اور کب چاہیے ٹائم بناؤ اس بات کا کوئی فرق نہیں لے رہا کہ میرے مشن سے پیار ہے اس بات کا کوئی فرق نہیں لے رہا کہ میرا گھر ہے ممبر میں کھڑا ہوں کیمروں کی زد میں کھڑے کے لام کہہ رہا ہوں ٹائم بناؤ میں یہ ٹیبل کتابوں سے بھر دوں ابھی بھر دوں آج اس وقت کتابیں میری گاڑی میں پڑی ہوئی اس بندے کی طبیعت بے چین ہو جائے تو میرے ساتھ ٹائم بنائے میں ابھی کتابیں منگوا دیتا ہوں ابھی محسن بیٹے سے کہتا ہوں ممبر پہ کتابیں لے آئی تسلی میں تیری کرا نہیں سکتا حسین بیٹے کو لے کے سر پڑے 9 لاکھ میں سے 30,000 کی زبان سے ایک وقت نکلا حسین قرآن لا حسین قرآن لا حسین میں اٹھا کے بیٹا ناراض نہیں ہونا مجھے سننا آتا ہے وہ میرے سامنے بیٹھا کرتا تھا حسین قرآن لا رہا ہے شوکت کہہ رہا ہے کہ شیر نے 10 لاکھ کو سمجھائی ہے یہ بات خود اپنے ہی منصب کا جنازہ نہیں کرتے 6 ماہ کے بچے جہاں قرآن لگے ہیں اس گھر سے تو بھائی آپ کا پکا مالک ہمارے صدا فرما مالک ہر ماتمی کو ماتمی عطا فرما اللہ جی باؤ جی 6 ماہ کے بچے جاؤ اللہ کرے آپ کے ہاتھ اونچے رہے اور جو کھڑے ہو میرا حق ادا ہو گیا 6 ماہ کے بچے جاؤ قرآن لگے ہیں آپ کے کیا کہیں آپ کے سننے سننے چلو ساری زندگی آپ کی ماں نے فیصلہ آباد دیکھا ہے آج چوڑیاں بیٹھے کیا